وہ ان کی عبادت کا طریقہ یاد رکھیں، تو اوائڈ کرنا. کسی نے ایک سوال کیا، دلہن کے میک اپ میں جو آئی لیشز لگائی جاتی ہے کیا وہ صحیح ہے؟ بٹ سب جانتے ہیں کہ وہ ڈپلیکیٹ ہے. اچھا، مطلب کسی نے سوال کیا کہ دلہن کو جو میک اپ کرتے ہیں اس میں آئی لیشز لگائی جاتے ہیں، میں دلہن کو خاص کیوں کر رہے ہیں آپ؟ عام بھی عورتوں کو میں نے دیکھا کہ آئی لیشز لگاتے ہیں ڈپلیکیٹ، مطلب آنکھوں کی پلکوں کا لمبا ہونا اور ان کی حسین اور خوبصورت ہونے کے لیے اسے لمبا لمبا ہو کے کرو سے اوپر کی طرف جانا اور نیچے والے نیچے کی طرف جانا، تو یہ ہوتے بولے خوبصورت پلکیں. ہے بھی تو ٹھیک، نہیں ہے بھی تو ٹھیک، لمبی ہے تو بھی ٹھیک، کیسی بھی رہی تو رہنا ہی کافی ہے، لیکن ہمارے پاس ہے تو وہ ڈپلیکیٹ لگاتے ہیں، اس پہ کلر بھی کرتے ہیں تاکہ وہ اچھے سے وہ ہوں. یہ تمام چیزیں درست نہیں ہیں، چونکہ یہ خلقت کو تبدیل کرنے میں آتی ہے، چینج آف نیچر، مطلب جس اللہ نے جس فطرت پہ بنایا فطرت چینج ہے، تو آپ کو اللہ نے جو پلکیں دی یہ فطری ہے، اس کو آپ ڈپلیکیٹ لگائیں گے یہ دھوکہ ہے. لیکن اب سوال اچھا ہے، سب کو معلوم ہے ڈپلیکیٹ ہے، تو دیکھیے سب کو معلوم کسی غلط چیز کا غلط ہونا اس سے وہ چیز کرنا صحیح نہیں ہو جاتا. سب کو معلوم میں نے ڈپلیکیٹ سونا پہ لیکن میں بڑا ریئل گولڈ ہے، سب کو معلوم بھائی اس نے کہاں سے لا سکتا بیکاری، یہ تو ڈپلیکیٹ ہے، لیکن اس سے مجھے جواز نہیں ملتا کہ سب کو معلوم ہے ڈپلیکیٹ ہے تو میں یہ کام کر سکتا ہوں بول کے کہ ریئل ہے، نہیں ہو سکتا. سمجھ رہے ہیں بات؟ تو بہرحال وہ غلط ہے چونکہ خلقت میں تبدیلی ہے. دوسرا، خوبصورتی کا وہ مصنوعی طریقہ ہے جو طریقہ شریعت پسند نہیں کرتی. ڈپلیکیٹ بال لگانا خوبصورتی کے لیے چاہے سر پر ہو یا، سمجھ رہے آپ، یہ آئی لیشز کی شکل میں یہ منع ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو ایک ایسا عجیب واقعہ ہوا تھا، اللہ رحم کرے خاتون کا، کہ اس کی بچی کو ایک بیماری ہو گئی جس بیماری سے اس کے سر کے پورے بال چلے گئے. وہ خاتون آئی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کو شادی کے رشتے آ رہے ہیں لیکن اس کے سر پہ بال نہیں ہیں، میں کیا کروں؟ کیا اس کو ویگ لگا دوں، جڑا، ڈپلیکیٹ ہیئرس؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نہیں، میں اس کی اجازت نہیں دے سکتا چونکہ یہ دھوکا ہے. سمجھ رہے آپ بات کو؟ جب ایک عورت کے سر کے بال نے کتنا پرابلم ہے نا، تو نہیں اجازت ملی، کیوں لگا رہے بھائی؟ جو اللہ نے عطا کیا ہے سب سے بیسٹ ہے، سب سے اچھا ہے نا. لوگ ڈپلیکیٹ لیشز، ڈپلیکیٹ لینسز، ہے نا، مطلب آنکھوں کا کلر کالا ہے لیکن لینس لگا دیا ہرا، اودا، نیلا، پیلا، سب کو ڈپلیکیٹ ہے، لیکن کسی نے ریئل سمجھ لیا تو، سمجھ رہے نا، ایک آدمی نے ریئل سمجھ لیا، رشتہ بھیج دیا، شادی ہو گئی، اب جب مل رہا تو جو پوائنٹ تھا میرج کا وہ پوائنٹ غائب، آنکھوں کی خوبصورتی مر مٹے تھے، وہ بولے وہ تو ڈپلیکیٹ تھی، نکال کے رکھ دی. سمجھ رہا؟ پوری شادی پنکچر، اس کو پسند نہیں ہوئی لڑکی پہ، چونکہ دھوکا ہوا نا. سمجھ رہا؟ تو یہ آپ بول نہیں سکتے کہ سب کو معلوم ڈپلیکیٹ، ایسا نہیں ہوتا. یاد رکھیں، ایک عام عورت کو یار دیکھے رہے کتنی خوبصورت ان کی آنکھیں ہیں، دیکھو کیسی، ہماری کیوں نہیں ہوتی، وہ پریشان اپنے آپ میں جلدی کوٹ رہی بیچاری. ہوتا ہے نا، عام لوگوں کو نہیں سمجھ رہا، تو مت کرو یہ سب، یہ غلط ہے، یہ دھوکے میں شمار ہے اور یہ خلقت کو تبدیلی میں آئیں گے، لہٰذا اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی.